अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं हूं इंजीनियर अब्दुल कादिर। काकाज़ गार्डन में आप सबको वेलकम करते हैं। आज हमारी खुशकिस्मती है कि हमारे साथ डॉक्टर अब्दुल अज़ीज़ रुंजा साहब मौजूद हैं। आप डिप्टी डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर एजुकेशन हैं बेला, और आपकी मौजूदगी से फ़ायदा उठाते हुए हम डायरेक्ट मुख्तलिफ़ जो स्कूलों के तालीम के बुनियादी जो मसले हैं उन पे बात करेंगे। तो डॉक्टर साहब वेलकम। थैंक यू सर। थैंक यू। तो डॉक्टर साहब हम आपसे पूछेंगे कि लसबेला में खुसूसन बेला में प्राइमरी एजुकेशन की सूरत हाल क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डिस्ट्रिक्ट लसबेला में जो सर्कल बेला है वो खुसूसन सबसे, मैं कहूँगा कि तालीमी इदारों के हवाले से सबसे बड़ा सर्कल है। और इसमें अगर मैं बॉयज़ सेक्टर की बात करूँ तो यहाँ तकरीबन कोई 11 के करीब हाई स्कूल्स हैं। हर हाई स्कूल को चूँकि एक क्लस्टर का दर्जा रखता है और उसके फीडर स्कूल्स हैं जिसमें मिडिल और प्राइमरी दोनों तालीमी इदारे शामिल हैं। और जो क्लस्टर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो ये है कि वो अपने तमाम फीडर स्कूल्स को खुसूसन फर्नीचर, रीडिंग राइटिंग मटेरियल और दरसी कुतुब, इसके साथ साथ साइंस, आपकी लाइब्रेरी, स्पोर्ट्स और दीगर जो है मिद्दात जो उनकी बजट के अंदर होती हैं, तो ये सारा सामान इनको प्रोवाइड करते हैं। और सूरत हाल ये है कि यहाँ पर बेला में खुसूसन 11 आपके बॉयज़ हाई स्कूल्स हैं और कोई 7 के करीब गर्ल्स हाई स्कूल्स हैं। और चूँकि मैं असल में डील करता हूँ बॉयज़ साइड पे, तो उस तरफ अगर हम देखें तो कोई 7 या 8 के करीब बॉयज़ मिडिल स्कूल्स भी हैं और 108 के करीब प्राइमरी बॉयज़ स्कूल हैं। और इसमें कोई 4,500 से ऊपर जो है तलबा और तालिबात ज़ेर तालीम हैं। तो ये उसमें तकरीबन कोई इस वक्त 172 के करीब इस वक्त भी असातिज़ा कराम मौजूद हैं। कोई 10 या 12 के करीब में भी सीट्स खाली हूँ। और खुशकिस्मती की बात यह है कि बेला सर्कल के अंदर कोई भी प्राइमरी स्कूल बंद नहीं है असातिज़ा की कमी की वजह से। ये सारे के सारे ओपन हैं। ये अच्छी बात है। और जो मजमूई जो सूरत हाल है वो ये है कि चूँकि प्राइमरी जो हमारे तालीमी इदारे हैं उसमें जैसा कि आप जानते हैं जिसको हम कच्ची क्लास या ईसी अर्ली चाइल्डहुड एजुकेशन कहें, उसकी एक क्लास होती है और फिर ग्रेड 1 से लेकर ग्रेड 5 तक कोई 5 क्लासेस हैं। बिल्कुल। और अगर ईसी को भी साथ मिला लें तो ये कुल 6 यूँ समझें कि क्लासेस बनती हैं। और सब्जेक्ट्स की अगर मजमूई तादाद देखी जाए तो ये कोई 30 के करीब जाकर बनती है। और सूरत हाल ये है कि असातिज़ा कराम, ये आप प्राइमरी की बात करें? प्राइमरी की बात कर रहा हूँ मैं। 30 के करीब बन रहे हैं तकरीबन, ये 30 के करीब बन रहे हैं। यानी आप यूँ समझें कि कच्ची में कोई 4 बुक्स हैं, इसके बाद 5 जो है वो ग्रेड 1, 2 एंड 3 में, और कोई 6 बुक्स जो है वो 6 जो है ये यूँ समझें कि ग्रेड 4 एंड 5 में। ये कुल मिला के कोई 30 के करीब। अब यूँ समझें कि 6 क्लासेस हैं और 30 जो है वो दरसी कुतुब हैं। और टीचर जो अपॉइंट हैं वहाँ पर तो या तो एक है वहाँ पर काम कर रहा है या फिर 2 किसी एक जगह पर में भी 3 हूँ। तो ये मतलब मजमूई सूरत हाल है इन तालीमी इदारों की। तो ज़ाहिर है फिर इस सूरत हाल में इश्यूज़ भी निकल के सामने आते हैं कि फिर आप क्या समझते हैं कि प्राइमरी तालीम के वो क्या ऐसे इश्यूज़ हैं जिसको सर्कल करने की ज़रूरत है या जिनको देखने की ज़रूरत है? अगर चैलेंजेस को देखा जाए या इश्यूज़ को देखा जाए तो ओवरऑल ये बलूचिस्तान के हैं। मतलब अब ज़ाहिर है डिस्ट्रिक्ट लसबेला भी बलूचिस्तान ही का एक डिस्ट्रिक्ट है। और चूँकि रकबे के एतबार से अगर देखा जाए तो यूँ समझें कि बलूचिस्तान आधा पाकिस्तान है। राइट। और यहाँ पर 2 जो इश्यूज़ खुसूसन जिनको हम फेस करते हैं, पहला जो है वो एक्सेस का है कि
اگر کہیں پہ معمولی آبادی بھی موجود ہے تو کیا اس کے قریب تعلیمی ادارہ ہے؟ تو کم قسمتی سے کہ ایسے نہیں ہے، بہت ساری ایسی جگہیں ہیں جہاں پر کافی فاصلے پر ایک پرائمری اسکول موجود ہے، اور کئی جگہیں ایسی بھی ہیں جہاں پر کوئی تعلیمی ادارہ موجود نہیں ہے۔ تو اس حوالے سے اگر دیکھا جائے تو ایک معاملہ یہ ہوتا ہے کہ تعلیمی ادارے آیا میسر ہیں جہاں پر ہم اپنے بچوں کو بہتر تعلیم دے سکیں، ایک ایکسس کا ہے۔ دوسرے نمبر پہ کوالٹی کا ہے۔ ایک تو یہ ہے کہ گریڈ چاہے 5 پاس کر لے، 8.5 کر لے، 10 کر لے، تو کیا اس بچے میں وہ تمام جو سبجیکٹ کی کمپیٹنسیز ہیں، وہ جو معیارات ہیں، اس معیار کے مطابق ان کو وہ تعلیم مل رہی ہے یا وہ تعلیم حاصل کر پا رہے ہیں؟ تو کم قسمتی سے یہاں پر بھی صورتحال اس کے بالکل مختلف ہے، اگینسٹ ہے۔ اس کو اگر دیکھا جائے کہ جی یہ دو جو ہمارے مسئلے ہیں کہ جی کوالٹی پیدا نہیں ہو رہی، دوسری صورتحال مطلب ایکسس کے حوالے سے کسی نہ کسی طریقے سے پیرنٹس بھی کچھ مینیج کر لیتے ہیں، اور کمیونٹی بھی اب ظاہر صورتحال بدل رہی ہے، تعلیم کے حوالے سے وہ اپنے بچوں کے بارے میں حساس ہے، وہ چاہتے ہیں کہ ان کے بچے جو ہے وہ بہتر تعلیم حاصل کریں، اور چونکہ ایک تعلیم یافتہ فرد ہی بہتر طریقے سے اپنا بزنس کر سکتا ہے، زمینداری کر سکتا ہے، اور مختلف جو ڈپارٹمنٹس ہیں اس میں وہ اپنا رول ادا کر سکتا ہے، اور یہی وہ پڑھے لکھے لوگ ہوتے ہیں جو معاشرے کے ہر شعبے میں جب ان کو نمائندگی ملتی ہے تو وہ بہتر طریقے سے اپنا کام کر رہے ہوتے ہیں۔ تو ظاہر ہے تعلیم کے ساتھ تربیت ظاہر منسلک ہی ہے، اس کو ہم الگ نہیں کر سکتے۔ تو تعلیم و تربیت کے یہ ادارے جو ہے جس کی ابتدا گھر سے ہوتی ہے اور اس کے بعد پھر اس کو مزید گرو کرتے ہیں ہم تعلیمی اداروں کے اندر، تو یہ دو چیلنجز خصوصاً ہیں، ایک تو کوالٹی کا ہے اور دوسرے نمبر پہ جس کو ہم کہیں ایکسس کا۔ یہ تقریباً بلوچستان کی سطح پر بھی یہی صورتحال ہے، اور اس کو آپ ڈسٹرکٹ کے لیول پہ لے آئیں تب بھی وہی صورتحال آپ کو یہ چیلنجز نظر آئیں گے، اور اس کو اگر آپ ایک سرکل کی حد تک لے کے آئیں تب بھی یہ صورتحال ہے۔ اس میں ڈاکٹر صاحب میں نے کچھ لوگوں کا خیال ہے یا اسکول آف تھاٹ ہے کہ یہ جو تعلیم و تربیت کا ایک کنسیپٹ شروع سے چلا آ رہا ہے، تو اب لوگوں نے جو اس گیپ کو آئیڈینٹیفائی کرتے ہوئے یہ بتایا ہے کہ اس لفظ کو ہی تربیت و تعلیم ہونا چاہیے، چونکہ تربیت پہلے ہے، تعلیم بعد میں ہے۔ اگر تعلیم ہو اور تربیت نہ ہو تبھی جو ہے نا مسائل اجاگر ہوتے ہیں۔ تو میں کافی دفعہ اس موضوع پہ یا اس بارے میں سوچ رہا بھی ہوتا ہوں، تو آج خوش قسمتی سے آپ آئیں تو میں تھوڑا سا اس کو لنک کرتے ہوئے آپ کا تھوڑا ویو میں جاننے کی کوشش کروں گا۔ نہیں، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ اصل میں تعلیم ہوتی وہ ہے جس کے ذریعے سے ایک فرد جو ہے وہ تربیت یافتہ کہلائے، اسی کو ایجوکیٹ، ورنہ دوسرے الفاظ کے اندر جس طرح اگر ہم ہسٹری کا مطالعہ کرتے ہیں، تاریخ عرب کو جب ہم پڑھتے ہیں تو اس میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جن کو کہا گیا ہے کہ جی یہ اصل میں جن کو جاہل کہا گیا، یعنی مشرکین مکہ کو، تو اس میں ایسی بات نہیں تھی کہ پڑھے لکھے لوگ نہیں تھے، اس میں اچھے شاعر تھے، ادیب تھے، اور زبان پر بڑی گرفت رکھتے تھے، اور وہ اپنی شاعری پہ فخر کرتے تھے۔ آج بھی اگر اس لٹریچر کو اٹھا کے دیکھا جائے تو جو قرآنک عربک ہے اس کو بہتر طریقے سے سمجھنے کے لیے وہ جو مواد ہے، وہ شاعری ہے، وہ لٹریچر ہے، جس کو ہم قدیم عرب کا لٹریچر کہیں، اس سے مدد لی جاتی ہے۔ تو مسئلہ یہ تھا کہ اتنے پڑھے لکھے لوگ ہونے کے باوجود ان کو جاہل کیوں کہا گیا؟ وجہ یہ تھی کہ بعض اخلاقی خرابیاں ان کے اندر آ گئی تھی۔ ظاہر ہے اس کو ہم کہیں گے کہ وہاں پر وہ جو تربیت ہے وہ تربیت کی کمی، اس کو ہم کہیں گے۔ تو تعلیم میں سے تربیت کو نکال دیں تو میرے خیال میں اس کا وجود ہی ختم ہو جاتا ہے۔ بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب۔